बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। एक दफ़ा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह अपने लश्कर के साथ सफ़र पर रवां दवां थे। इतने में सुल्तान ने मुअज़्ज़म के लश्कर का गुज़र कोसार किले के पास से हुआ। कोसार किले का मंजर देखकर सुल्तान ने मुअज़्ज़म बहुत हैरान हो गए, चूँकि वहाँ सुल्तान ने मुअज़्ज़म की मलकियत में वो इलाका नहीं था। लेकिन सबसे हैरान कर देने वाली चीज़ ये थी कि इस किले में लोगों का बहुत हजूम था। हालांकि वो किला एक सुनसान जगह पर बना हुआ था। इसके साथ में ना कोई इतना बड़ा बाजार था, लेकिन इस किले में लोगों का बहुत हजूम लगा हुआ था। ये बात सुल्तान ने मुअज़्ज़म को हज़म नहीं हुई, तो इतने में सुल्तान ने मुअज़्ज़म ने अपने एक वज़ीर से पूछा कि आखिर इस किले में इतनी हजूम की क्या वजह है। तो वो वज़ीर अपने घोड़े पर सर झुकाए बैठ गया। तो सुल्तान ने फिर सवाल किया, ए वज़ीर बताओ, आखिर इस किले में लोगों का इतना ज़्यादा आना जाना क्यों है? हालांकि ये किला ज़मीनी लिहाज से सुनसान जगह पर है और इसके साथ में ना ही कोई इतना बाजार मौजूद है। तो आखिर इस किले में लोग इतने ज़्यादा क्यों जा रहे हैं? तो आखिर इस किले में लोग इतने ज़्यादा आ जा क्यों रहे हैं? और इस किले पर किसकी हुकूमत है? जिस वज़ीर ने कहा, हजूर मुझे बताने में शर्म आ रही है। सुल्तान वज़ीर की बातों से तजस्सुस में पड़ गया। सुल्तान ने पूछा, बताओ वज़ीर, आखिर क्या बात है जिसको तुम्हें बताने में शर्म आ रही है? तो इसने कहा, हजूर ये कोहसार किला है और ये बादशाह रेनाल्ड की मलकियत में है। और बादशाह रेनाल्ड ये किला एक ईसाई शहजादी के हवाले कर दिया था और ईसाई शहजादी ने इस किले को फहाशी का अड्डा बना दिया। हजूर इस किले में ना सिर्फ ईसाई बल्कि सलीबी हत्ता के हमारे मुसलमानों के बड़े बड़े ताजर ज़मींदार इस किले में जाते हैं, अपनी दौलत लुटाकर हसीनो जमीन लड़कियों के जिस्म के साथ खेलते हैं और चले जाते हैं। इसलिए ये किला सुनसान जगह होने के बावजूद इतना ज़्यादा पर हजूम है। ये सुनकर सुल्तान ने मुअज़्ज़म ने कहा कि यह किला तो फिर हमें फ़तह करना होगा। ये सुनकर वज़ीर ने कहा, हजूर इस किले को फ़तह करने के लिए इस जगह पर हजूम को ख़त्म करना होगा। और इस हजूम को ख़त्म करने के लिए यह फहाशी का अड्डा ख़त्म करना होगा। और ये काम नामुमकिन है, क्योंकि ये सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह के दौर से लेकर आज तक ये फहाशी का अड्डा चलता रहा है। और पहले तो इसमें सिर्फ ईसाई आते थे, अब तो सलीबी और इसके साथ साथ मंगोल और इसके साथ साथ मुसलमान ताजर भी यहाँ आते हैं। और यहाँ हर किस्म के नौजवान हसीनो जमील लड़कियों के जिस्म से लुत्फ़ उठाते हैं और इसके बदले में इनको भारी रकम देकर चले जाते हैं। सुल्तान ने मुअज़्ज़म, बादशाह रेनाल्ड का कहना है कि मैं जितना महसूल अपनी पूरी रियासत से नहीं जमा करता, इससे ज़्यादा मैं सोना सिर्फ इस किले से कमाता हूँ। ये सुनकर सुल्तान ने मुअज़्ज़म बड़े हैरान हो गए और सोचने लगे कि हराम के कामों में बेशक ज़्यादा दौलत है, लेकिन ये इसका अंजाम ये काफिर नहीं जानते। ये सुनकर सुल्तान ने मुअज़्ज़म ने कहा कि अगर मैंने इस किले को फ़तह ना किया, इस गलीज़ काम को यहाँ से ख़त्म ना किया, तो मेरा नाम भी सलाहुद्दीन नहीं। फिर सुल्तान ने मुअज़्ज़म ने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाई, तो फिर सुल्तान ने मुअज़्ज़म फरमाने लगे, अगर ये किला रियासती लिहाज से भी सिर्फ किला होता तो भी मैं फिर इसको फ़तह करता, क्योंकि ये जगह सरहदी हिफाजत की वजह से बहुत अहम है। लेकिन जब तुमने बताया कि इस किले में फहाशियाती फैल रही है, तो फिर इसको फ़तह करना मेरा सबसे अव्वलीन काम होगा। सुल्तान ने मुअज़्ज़म का काफ़िला वहाँ से चला गया। सुल्तान ने मुअज़्ज़म जब अपने किले में अपने महल में पहुँचे, तो सुल्तान ने मुअज़्ज़म ने अली बिन सफ़ियान को हुक्म दिया कि तुम ऐसा जासूस बुलाओ जो अपनी मौत से बिल्कुल ना डरता हो, इसको एक अहम महम पर भेजना है। अली बिन सफ़ियान ने फरमाया, हजूर कल सुबह तक वो जासूस पहुँच जाएगा। अगली सुबह एक जासूस को सुल्तान ने मुअज़्ज़म ने अपने पास बुलाया। तुमको कोहसार किले चले जाओ और इसको कोहसार किले में होने वाली हरकत के बारे में मुझे मालूमात फराहम करोगे। तुम मुझे बताओगे कि आखिर कोहसार किले में रहने वाली शहजादी जिसने इस किले को फहाशी का अड्डा बना दिया, आखिर वो कहाँ से लड़के खरीद कर लाती है, इनके जिस्म बेचती है और इसने लड़कियों के जिस्म से तिजारत कर रखी है। और मुझे ये भी बताओगे कि आखिर इस किले में कौन सी ऐसी कमज़ोरी है जिससे हम इसको फ़तह कर सकेंगे। इस जासूस ने कहा, हजूर मैं आखिरी सांस तक आपके हर हुक्म की तकमील करूँगा। वो जासूस अपने तेज़ रफ्तार घोड़े पर सवार हुआ और अपनी महारत से इस किले के अंदर दाखिल हो गया। 15 दिनों के बाद वो जासूस सुल्तान ने मुअज़्ज़म की खिदमत में हाजिर हुआ और फरमाया, हजूर कोहसार किले में रहने वाली ईसाई शहजादी हर रात इस किले में शराब मंगवाती है और इन लड़कियों के खरीदार इस किले में आते हैं, शराब पीते हैं और शराब पीकर फिर इन लड़कियों के जिस्म से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। हजूर इस किले की लड़कियों को देखकर ऐसा लगता है कि वो लड़कियाँ मुसलमान हैं, लेकिन वो शहजादी अपने ख़ास ताजरों के ज़रिए इन लड़कियों को बाहर से खरीद कर किले में मंगवाती है। वो लड़कियाँ बहुत ही खूबसूरत और हसीनो जमील हैं। सुल्तान ने मुअज़्ज़म ने कहा कि आखिर मालूम करो कि वो लड़कियाँ कहाँ से आती हैं। तो इसने कहा, हजूर मुझे ये तो नहीं पता कि वो लड़कियाँ कहाँ से आती हैं, लेकिन हाँ इतनी खबर ज़रूर मिली है कि अगले 6 दिनों बाद फलां जगह से
ایک قافلہ گزر رہا ہے اور اسی قافلے میں اس شہزادی کی خریدی ہوئی تمام لڑکیاں آ رہی ہیں۔ اس قافلے کی نگرانی کے تقریباً 200 سے زیادہ سپاہی موجود ہیں اور ان کو بند ڈولیوں میں بٹھا کر لایا جا رہا ہے۔ یہ خبر سن کر سلطان معظم حیران و پریشان سوچنے لگے کہ اگر اس لڑکیوں کے قافلے پر حملہ کر کے ان لڑکیوں کو اغوا کر لیا جائے تو اس طرح اس شہزادی کو فحاشی کے اڈے کو تباہ برباد کیا جا سکتا ہے۔ وہ جاسوس وہاں سے چلا گیا۔ سلطان معظم نے علی بن سفیان کو حکم دیا کہ سپاہیوں کا ایک ایسا دستہ تیار کرو جس نے ان لڑکیوں کے قافلے پر حملہ کرنا ہے۔ علی بن سفیان نے کہا، حضور حکم کی تکمیل ہوگی۔ جب مقررہ وقت پر وہ قافلہ وہاں سے گزرنے لگا تو سلطان معظم کے سپاہیوں نے اس قافلے کے سپاہیوں پر دعویٰ بول دیا اور ایک ایک سپاہی کو قتل کر دیا۔ اس کے بعد سلطان معظم نے ان تمام لڑکیوں کو اپنے محل لے آیا اور پوچھا، اے لڑکیوں آخر بتاؤ تم کون ہو، کہاں سے آ رہی ہو اور تم کوثار قلعے کے شیطان شہزادی کے پاس اپنے جسم کو بیچنے کے لیے کیوں جا رہی ہو؟ اگر تم اپنے جسم کو بیچنے پر کیوں مجبور ہو؟ تو انہوں نے کہا، حضور ہمارا ایک قبیلہ ہے جو کہ پہاڑیوں کے ساتھ ہے۔ اس قبیلے میں روزگار نہ ہونے کے برابر ہے اور غربت میں آ کر اس قبیلے کے جتنے بھی باپ ہیں اپنے بیٹیوں کو ان تاجروں کے ہاتھ میں بیچ دیتے ہیں اور اس شہزادی کے تاجر اس قبیلے میں جاتے ہیں اور جو ان کو لڑکی پسند آ جاتی ہے ان کو اچھے داموں میں خرید کر اس قلعے میں لے جاتے ہیں اور اس سے پہلے ہمارے قلعے سے سینکڑوں کی تعداد میں لڑکیاں جا چکی ہیں۔ یہ سن کر سلطان معظم نے ان لڑکیوں کو کہا کہ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں آپ کے قبیلے کو اتنی دولت دوں گا کہ تمہارے قبیلے کے آنے والی نسلوں تک اپنی لڑکیوں کو بیچنے کی ضرورت نہیں ہوگی، لیکن اس کے لیے تمہیں میرا ایک کام کرنا ہوگا۔ ان لڑکیوں نے کہا، حضور آپ حکم کریں، ہم آپ کی خاطر جان دینے کے لیے تیار ہیں۔ سلطان معظم نے لڑکیوں کو کچھ ایسی بات سمجھا دی اور اس کے بعد سلطان معظم نے ان سپاہیوں کے بیس میں اپنے سپاہی ان لڑکیوں کے ساتھ بھیج دیے تاکہ وہ ان لڑکیوں کو اس کوثار قلعے میں لے جائیں۔ وقت گزرنے لگا اور ایک ماہ کے بعد اس جاسوس نے بڑے دربار میں سلطان معظم کو آ کر بتایا، حضور جو فحاشی کا اڈا آج سے اتنے سالوں تک اتنی فحاشیت پھیلا رہا تھا، لیکن آخر اس میں ایسا کیا ہوا کہ وہ فحاشی کا اڈا تباہ برباد ہو گیا۔ اب اس اڈے کی طرف کوئی بھی نہیں جاتا۔ حالانکہ شہزادی اس غصے میں آ کر اس نے اپنے قلعے کے اکثر سپاہی کو مار دیا کہ تم سے ہی کوئی غلطی ہو رہی ہے، لیکن اب ایسی کیا بات ہوئی کہ اس اڈے میں کوئی نہیں جاتا اور وہ اڈا یعنی جو کہ قلعہ بالکل سنسان ہو چکا ہے۔ اور اس بات کی خبر جب رینالڈ بادشاہ کو لگی تو وہ سر پیٹتے رہ گیا، کیونکہ وہ اس قلعے سے بہت دولت کما رہا تھا اور وہ اس دولت کو سلطان کے خلاف سپاہیوں کو خرید کے استعمال کرنے والا تھا۔ یہ سن کر سلطان معظم مسکرانے لگے اور کہا، بے شک ان لڑکیوں نے اپنا ہنر دکھا دیا۔ اتنے میں سلطان کے ایک وزیر نے سوال کیا، حضور جو قلعہ اتنے سالوں سے فحاشیت پھیلا رہا تھا، اس قلعے کو آج تک کوئی بھی فتح نہیں کر سکا اور اس شہزادی کو بھی کوئی نہ روک سکا۔ حضور آپ نے محل میں بیٹھے اگر ایسا کیا اقدام کیا کہ اس قلعے یعنی فحاشی کے اڈے کو تباہ برباد کر دیا؟ سلطان معظم نے کہا، اس کے پیچھے بہت بڑا راز ہے۔ تو وزیر نے کہا، حضور آپ ہمیں اس راز کے بارے میں ضرور بتائیے۔ سلطان معظم نے فرمایا کہ جب میں نے ایگرو سار قبیلے کی لڑکیوں کو جو کہ عیسائی شہزادی کے تاجروں کے ہاتھ فروخت ہو کر کوثار قلعے کی طرف جا رہی تھی، میں نے ان کو اغوا کیا تو وہ ساری کی ساری لڑکے مسلمان تھی، لیکن غربت اور فاقوں کی وجہ سے مجبور ہو کر اس قبیلے کے ماں باپ لڑکیوں کو بیچ دیتے۔ میں نے ان لڑکیوں سے وعدہ کیا کہ میں تمہارے قبیلے کے لیے تجارت کا ذریعہ بناؤں گا اور تمہارے قبیلے کو اس غربت سے نکالوں گا، لیکن تمہیں اس کے لیے میرا کام کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا، بتاؤ سلطان معظم آپ ہمیں جو کہو گے ہم آپ کی خاطر جان دینے کے لیے تیار ہیں۔ تو میں نے اپنے شاہی حکیم کو حکم دیا کہ تم ایک دن کے اندر اندر ایسی دعا تیار کرو جو دعا مردوں کو سونگتے ہی اس کی مردانہ طاقت کو ختم کر دے۔ شاہی حکیم نے چند گھنٹوں کے اندر اندر وہ دعا تیار کر دی اور میں نے ان لڑکیوں کو وہ دعا دے دی اور ان کو حکم دیا کہ جب تم اس قلعے میں پہنچو تو اس دعا کو اپنے پاس سنبھال کر رکھنا۔ تمہیں قلعے میں جاتے ہی وہ شہزادی اپنے اپنے کمروں میں بھیج دے گی، اور بے شک تم اس قلعے میں جانے والی خوبصورت لڑکیاں ہو، لہٰذا تمہارے گاہک تمہارے انتظار میں موجود ہوں گے، لیکن جیسے تمہارے کمرے میں تمہارے خریدار داخل ہوں تو ان کو یہ دعا سنگانا۔ یہ دعا سونگتے ہی ان کی مردانہ طاقت ختم ہو جائے گی اور وہ سمجھیں گے کہ شاید لڑکیوں میں ہی کوئی مسئلہ ہے، اور وہ بغیر تم سے زنا کیے وہاں سے کچھ دیے بغیر چلے جائیں گے۔ اور آہستہ آہستہ جب اسی طرح چلتا رہا تو اس اڈے کی طرف آنا ہر کوئی بند کر دے گا۔ اور ان لڑکیوں نے ایسا ہی کیا اور میری یہ چال کامیاب ہو گئی، کیونکہ اب وہ فحاشی اڈا تباہ ہو چکا ہے، کیونکہ اس میں جو بھی جاتا ہے اس کی من کی مراد پوری نہیں ہوتی، وہ لذت حاصل نہیں کر سکتا، اس لیے اب اس اڈے کی طرف کوئی نہیں جاتا۔ اور جب اس بات کی خبر رینالڈ بادشاہ کو لگی تو وہ تڑپ کر رہ گیا۔
اور غصے میں آ کر اس نے اس قبیلے میں موجود عیسائی شہزادی کو قتل کر دیا۔ سلطان معظم نے موقع پر چونکا مار کر اس قلعے میں موجود سپاہیوں کی مدد سے اس قلعے پر حملہ کر دیا اور اس قلعے کو بھی فتح کر لیا اور اس سارے علاقے کو بھی فتح کر لیا۔ اور جب اس بات کی خبر رینال بادشاہ کو لگی تو اس کے پیروں تلے زمین نکل گئی، کیونکہ پہلے تو اس کے ہاتھوں سے اس کی تجارت کا بہت بڑا ذریعہ چلا گیا اور اب اس کے ہاتھوں سے وہ قلعہ بھی چلا گیا۔ اور سلطان معظم نے اپنی بہترین عقل مندی کی وجہ سے دشمن کو بہت بڑی چوٹ پہنچا دی اور سلطان کے خلاف تیار ہونے والے بہت بڑی فوج کا جو سونا اس قلعے سے جا رہا تھا وہ بھی سلطان نے چھین لیا تھا۔ اور پھر سلطان معظم نے اس قبیلے کی لڑکیوں سے کیے گئے وعدے کے مطابق ان کے قبیلے کے ساتھ ایک بڑا سا بازار بنوا دیا۔ اس بازار میں تجارت کرنے کے لیے اس قبیلے والوں کی مالی مدد کی گئی اور پھر تاریخ ملتا ہے کہ وہی قبیلہ بعد میں بہت بڑا شہر بن گیا تھا۔ اور اسی طرح سلطان معظم نے ان مسلمان لڑکیوں کی مدد سے رینالڈ بادشاہ کو بہت بڑی شکست کا مزہ چکھایا۔